بسم الله الرحمن الرحيم. يا جامع مسجد يہاں پہ قریب جامع مسجد الخیر تو دیکھتے ہیں اس کو, اس کو پارکنگ ہے اور اس طرف اوپر بھی ہے نظر آ رہا ہے. اور یہاں پہ ٹرینس ماشاء اللہ زبردست جامع مسجد بنائی ہے, دیکھ سکتے ہیں لوگ بڑا خوش ہوتا ہے کہ ماشاء اللہ یہاں پہ مسالے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ اکثر کلوز ہوتے ہیں کیونکہ کووڈ کی وجہ سے ایریا, مجھے نہیں لگتا کہ یہ بھی اوپن ہے کیونکہ نظر آ رہا ہے کہ بند ہے. تو یہ ہماری ریئلمی کی بات ہے مسلمانوں کے لیے کہ مساجد بند ہیں اور باقی ساری چیزیں کھلی ہیں. اسلامک اسٹڈی اینڈ مورل انہانسمنٹ, مجھے نہیں لگتا کہ یہاں پہ کوئی ہے. یا تو یہ ہے کہ جماعت ہو چکی ہے 2 بجے ہیں, یا یہ ہے کہ کمن طور پہ انہوں نے بند کیے ہوئے ہیں اس کو. ادھر قریب 2 مساجد اور بھی ہیں, اس کا بھی وزٹ کرتے ہیں جو پاکستانی فارم. اچھا اوکے, نماز پڑھ رہا ہے, میں جا کے دیکھتا ہوں کہ نماز سے تو ملنا پڑ جائے گا. چلے شکریہ, اور زیادہ تو نہیں اور لوگ ہیں جو بھی اس کے وہ ہیں. تو انٹرنس اور یہ بھی تھا, بہت ٹائم لگایا ہوا ہے اس کے اندر, یا بھی ٹیمپریچر چیک کرنے کے لیے جگہ ہوتی ہے, ٹیمپریچر چیک کرتے ہیں. کے بغیر آپ نے کسی اس پہ انٹر نہیں ہونا. اس کے بعد جو ہے ایک تو ہے اچھا جی, یہ ان کا مقبرہ ہے. یہاں پہ آپ کو کوئی بھی قبر پکی نہیں ملے گی, پارک سا بنا ہوا ہے. اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہاں پہ کوئی بھی قبر پکی نہیں ہے بلکہ اس کے بنے ہوئے اور ساتھ کت پہ لگے ہوئے ہیں اس کے. السلام علیکم. انفارچونیٹلی یہ جمعہ مسجد جو ہے وہ بند ہے, نمازیں کریں سب کھلی, ہر ایک چیز کھلی ہے اور مسجد بند ہے. یہ بھی میں واپس جا رہا ہوں, ٹنگلیاں ہیں مسجد.
छोटा सा दरवाजा है, उसे दरवाजा मतलब ऊपर मेट्रो है जो रेल स्टेशन सब तरह और यहाँ पे पूरे प्ले ग्राउंड बनाए हैं, वॉकिंग ट्रैक है और इसकी जगह का काफ़ी फायदा उठाया है। ज़्यादा हो क्योंकि यहाँ पर मसाजिद की हैं, दो तीन और मकबरे भी हैं, नहीं मिलती है वहाँ पर ही ज़्यादा हो, लेकिन वो डारमेंट बिल्कुल डारमेंट स्टाइल में है, क्योंकि इन लोगों में कोई रजिस्ट्री नहीं, गवर्नमेंट जो कहे बस वो मन और मनते हैं, कोई रजिस्ट्री नहीं शो कर सकते। जा रहे हैं इस रास्ते से, जा रहे हैं जो माफे रखते हैं।